सितम दाए गए आशीष कैसे आले अत्तर पर सितम दाए गए कैसे कैसे आले अत्तर पर सितम दाए गए कैसे कैसे आले Thank you.
جب آلِ اطہر پر ستم ڈھائے گئے کیسے کیسے آلِ اطہر پر ستم ڈھائے گئے وہ جھلستی دھوپ تتی زمین کربلا کیسے کیسے آلِ اطہر پر ستم ڈھائے گئے او حضرت جبریل جن کے در پہ لوٹے تھے وہی حضرت جبریل جن کے در پہ لوٹے تھے وہی اہل بیت مصطفیٰ جو مغل بڑے بائے گئے کیسے کیسے